السلام علیکم، میں نور ابیون شریف کی شب المدینہ ایجوکیشن سوسائٹی کے میڈیا ڈائریکٹر ساجد خادری اور ہمارے کیمرہ مین معین خادری مصری گنج کی ایک چھوٹی سی گلی میں کھڑے ہیں۔ ایسا آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ سجاوٹ کا پھر ایک منظر آپ کو بتا رہے ہیں، جیسا کہ آسمان سے نور کی بارش ہو رہی ہے اس طریقے سے اس کو سجایا گیا ہے۔ یہ تمام نوجوان جو میرے ساتھ کھڑے ہیں ان کا سب کا اس میں ہاتھ ہے، انہوں نے دن رات محنت کر کے اپنا پیسہ خرچ کر کے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنی گلیوں کو رونقوں سے سجایا ہے۔ میں ان تمام کو مبارکباد دیتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کی صحتیں برقرار رکھے، ہر سال یہ ایسی سجاتے رہے۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں ان کے روشن چہرے آپ دیکھ رہے ہیں، تو حیدرآباد کے مسلمان جو اس جشن کو منا رہے ہیں ہم یہ مناظر آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں۔ اب میں ان کو مائک دوں گا، اب یہ بات کریں گے۔ السلام علیکم، آپ کا نام؟ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں عبداللہ بن دار۔ تمام مسلمانوں کو جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ صاحب، آپ کو ایک مرتبہ ہماری طرف سے بھی مبارک۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو طریقہ عطا فرمائے، دل کے دل خوش ہوا، بہت اچھا سجائے آپ، اور ایسی سجاتے رہیے۔ اللہ حافظ۔